ਪਠਵਾਲ ਦਾ ਅਜ਼ਾਦਾਰੀ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਨਾਲ ਤਕਰੀਬਨ ਪੂਰੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਚ ਨਾਮ ਹੈ ਹਸਰਤ ਆਈ ਕਦਾ ਮਾਲਕ ਡਿਊਟੀ ਲੈਸਨ ਮੈਂ ਹਾਜ਼ਰੀ ਦੇ ਸਕਦਾ ਮਵਾਲੀਆਂ ਦੀ ਆਪਣੀ ਬਜ਼ਮ ਹੁੰਦੀ ਏ ਮਾਲਕ ਦਾ ਜੋ ਫਰਮਾਨ ਹੈ ਨਾ ਛੇਵੇਂ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦਾ مومن دی نشانی یہ عقیق دی انگوٹھی مولا فرمائے مومن عقیق پائے عقیق ہم نے الہی کردہ ولایت امیر مومن دی گواہی سوالی نہیں پتہ ٹھیک ہے نا ہن مولا جو فرمائے نا مومن پاوے اس سے حسد تو جو مولا نے فرمائے مومن پاوے منافق اس سے حسد تو عقیق بھی نہیں جتنا گرمی ہے ایک لحظے واسطے ختم ہوئے سی اسے جملے تے دل تھر ہوئے سی اٹھوال والے پاک منبر تے کھڑ کے پیا تھا جڑے میرے عزتدار بزرگ تشریف فرمائے نمازی چہرے کہ میرے حق کی دعا فرمے سے انہاں دا یقیناً کروڑا ماری سنیا ہے جملہ سی لیکن میرے جوان میرے بھائی بچے انہاں واسطے نویں گل شاید ہوے میں ہمیشہ آدھا ہونا منافق دے نصیب وچ تاں عقیق نہیں علی کیویں آوے منافق دے نصیب وچ عقیق نہیں اچھا ملنگ دی محفل ہی اپنی ہوندی تو سبان مسجد سن بارگاہ چھو جتھاں آو بعد ممبر تے باوجود کھڑا کوئی اذکار انگوٹھی پائی وداؤ سی نا دوجا دیکھ سی تو پکڑ کے نہ پکڑا ہر ازادہ یہ ایک الگ لطف ہے کہیں کیا پتا ہے کہ لطف ہے ازاداری